الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده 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 لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد زل زلالا مبينا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رحم الله امرأة قامت من الليل فصلت ما شاء الله ثم أيقظت زوجها فإن أبى نزحت في وجهه الماء ورحم الله امرأ قام من الليل فصلى ما شاء الله ثم أيقظ زوجته فإن أبت نزح في وجهها الماء أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أيما امرأة قامت صلاتها وأدت زكاة أموالها وسامت شهرها وأطاعت بالها تدخل الجنة من أبواب الجنة ما شاءت أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما تمام بہنیں اور بھائی جو بھی جہاں تک آواز پہنچ رہی ہے سب لوگ شوق ذوق محبت اور ادب کے ساتھ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود شریف پڑھیں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وبارك وسلم بعدد كل معلوم لك دائما أبدا وبعدد كل ذرة ألف ألف مرة وكما تحب وترضى
قابل صد احترام موقرہ محترمہ ماؤ بہنوں عزیز بیٹیوں، پروردگار عالم جل جلالہ کے کلام مقدس مطہر قرآن مجید فرقان حمید میں سے چند کلمات طیبات اور جناب امام الانبیاء سید الانبیاء قائد الانبیاء فخر الانبیاء رحمت للعالمین شفیع المذنبین سید الاولین والآخرین جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین مقدسہ سے چند احادیث کریمہ تبرکن پڑھی گئی ہیں. دعا فرمائیں رب ذوالجلال کما حق ہو شرع صدر کے ساتھ اخلاص کے ساتھ حق اور سچ عرض کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. میری محترمہ ماؤ بہنوں، اسلام جامع مذہب ہے. اسلام میں جس طرح اللہ جل جلالہ نے مردوں کو دین کی خدمت کے لیے نوازا ہے، اسی طرح عورتوں کو بھی بہت بڑا حصہ وافر عطا فرمایا ہے. دنیا پروپیگنڈا کرتی ہے کہ اسلام میں عورت کا شاید کوئی مقام نہیں، تو یہ سوائے بہتان اور پروپیگنڈے کے اس سے زیادہ اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اللہ جل جلالہ نے اپنی جو صفات بیان فرمائی ہیں اس کے اندر کوئی ایسی تخصیص موجود نہیں ہے کہ مردوں کے لیے اللہ کی رحمت ہو عورتوں کے لیے نہ ہو. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے اوصاف مبارکہ ہیں وہ بھی کوئی ایک وصف بھی ایسی نہیں جو مردوں کے ساتھ مختص ہو اور عورتوں کے لیے اس میں کچھ حصہ نہ ہو، ایسا نہیں ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تربیت، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا احکامات سکھانا مردوں اور عورتوں سب میں برابر رہا ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چلنے والے صحابہ اور صحابیات قربانیوں میں برابر نظر آتے ہیں. اللہ جل جلالہ کا کلام مقدس اٹھا کر دیکھو تو رب ذوالجلال نے بھی جس طرح مردوں کو کئی اعزاز عطا فرمائے ہیں تو عورتوں کو بھی وہ عزتیں بخشی ہیں. مثلاً قرآن مجید میں آپ دیکھ لیں کہ اللہ اکبر قرآن مجید کے اندر انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کے نام کے ساتھ موسوم اللہ نے سورتوں کے نام رکھے ہیں، سورت لقمان، سورت یوسف، تو قرآن مجید میں عورتوں کے نام کے ساتھ بھی سورت مریم موجود ہے. قرآن مجید اور پوری اسلام اور پورے دین کی تاریخ کو ذرا دوہرا کر دیکھا جائے تو یہ پھر معلوم ہوتا ہے کہ واقعی پروردگار عالم جل جلالہ نے جس طرح اپنے برگزیدہ بندوں کو، مردوں کو، اللہ اکبر اپنے علم سے، اپنے عطا سے، اپنی رحمت سے نوازا ہے، اسی طرح عورتوں کو بھی اسی طریقے پر نوازا ہے. اللہ اکبر. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات اور خود اسلام کو دیکھیے کہ اگر اسلام میں ہمیں یہ ملتا ہے کہ جناب حج میں جانے والے مرد اور عورتیں میدان عرفات میں جائیں کہ وہ جناب آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی توبہ و استغفار کا ایک مقام ہے، تو وہی حکم ہے کہ جناب بیت اللہ کے ارد گرد اور صفا مروہ پر دوڑنا، سیدہ حاجرہ کی سنت کو ادا کرنا بھی لازم ہے. اگر کوئی بڑے سے بڑا ولی، غوث، کتب ابدال، بلکہ نبیوں کے سردار جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی حج فرمائیں تو ان کو بھی یہی حکم ہے کہ جب تک سیدہ حاجرہ علیہ الصلوۃ والسلام کی ادا کو نہیں دہراؤ گے اتنے تک حج قبول نہیں ہوگا. تو معلوم ہوتا ہے اللہ جل جلالہ کہ ہاں عورتوں کا بھی ایک بہت بڑا مقام ہے. قربانیوں میں دیکھیں، یہ اور بات ہے کہ میرا دعویٰ یہ ہے کہ اسلام میں اللہ نے عورت کو مرد سے بڑھ کر مقام دیا ہے. حدیث میں آتا ہے ایک آدمی جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ اکبر، یا رسول اللہ، ماں کا حق زیادہ ہے یا باپ کا؟
حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دفعہ تو ماں کے لیے فرمایا اور 4th دفعہ باپ کے لیے. ماں بھی قابل احترام ہے, باپ بھی قابل احترام ہے, لیکن تعلیمات نبویہ سے معلوم ہوتا ہے, کبھی فرمایا الجنت تحت اقدام الامہات, جنت ماؤں کے قدموں میں ہے. بات تو یہ ہے کہ ماں بھی ماں بن کر دکھائے تو لطف آئے. اسلام میں اللہ نے ماں کو بڑا مقام دیا ہے. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خود تشریف فرما ہے, صحابہ کرام کی بڑی جماعت تشریف فرما ہے. وہ دیکھا دور سے اونٹنی پر ایک عورت سوار ہے بڑھیا. جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو دیکھتے ہی بےتاب ہو گئے. حضور صحابہ کے درمیان مشورہ چھوڑ کر تشریف لے جاتے ہیں. جب وہاں چلے گئے صحابہ دیکھ رہے ہیں کہ اللہ اکبر, یہ کون شان والی عورت آ رہی ہے کہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان تو یہ ہے کہ اگر آقا بدر میں تو جبریل بھی بدر میں آتا ہے, وہی بھی بدر میں چل کر آتی ہے. اگر حضور احد میں ہے تو جبریل اور قرآن بھی وہی اترنے کے لیے آتا ہے. اگر محبوب مدینے میں ہے تو وہی بھی مدینے میں, اگر آمنہ کے لال مکہ مکرمہ میں تو مدینہ میں, وہی بھی مدینے میں. جبریل بھی طائف میں وہاں جاتا ہے, لیکن یہ کون شان والی عورت ہے کہ محمد کریم خود چل کر اس کی طرف جا رہے ہیں. فرمایا دیکھ رہے ہیں ہم لوگ کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس بڑھیا کو اونٹنی سے رکاب پکڑ کر نیچے اتار رہے ہیں, اور مزمل اور مدثر والی نبوت والی چادر بچھا کر اس عورت کو وہاں بٹھا رہے ہیں. بڑے اعزاز اور اکرام سے بڑی دیر خدمت کی, اس کے بعد روانہ ہوئے. جب تک وہ اونٹنی اور بڑھی بڑھیا دور تک نظر آ رہی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نظر اٹھا کر دیکھتے رہے. جب وہ دور چلی گئی تو واپس تشریف لائے. صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ فدا کا ابی و امی, یا رسول اللہ ہمارے ماں باپ آپ پر قربان ہوں, یہ کون خوش نصیب عورت تھی کہ آپ, اللہ اکبر, اللہ جل جلالہ نے آپ کی شان یہ بنائی ہے کہ 1,24,000 نبی ہوں تو سب کو آپ کے پیچھے امامت کرنی پڑتی ہے. آپ امام الانبیاء ہیں, آپ سید الانبیاء ہیں, خاتم الانبیاء ہیں, اور تمام نورانی فرشتوں کے سردار جبریل امین بھی آپ کو بوسے دینے کے لیے تشریف لائے, وہی بھی آپ کے پاس چل کر آئے, لیکن آپ کیوں اس پر چل کر گئے؟ یہ کون سی ذات تھی؟ حضور نے فرمایا میرے صحابہ تمہیں معلوم نہیں, میری امی حلیمہ تھی اللہ اکبر, جس نے مجھے دودھ پلایا تھا. اللہ اکبر, میں کہتا ہوں کون کہتا ہے کہ اسلام میں عورت کا مقام نہیں ہے؟ 1,24,000 نبیوں کا امام اپنی والدہ کے لیے اعزاز اور احترام اور اکرام میں یہ انداز اپنا رہے ہیں. صحابہ کہتے ہیں ہم سوچ میں پڑ گئے کہ اللہ اکبر, یہ تو دودھ پلانے والی امی حلیمہ تھی, اگر آج حضور کی اماں آمنہ ہوتی تو پتہ نہیں حضور کیا احترام فرماتے. بیٹیوں, یہ بھی معلوم ہوا, غنیمت سمجھو جن کی امی موجود ہیں. اپنے ماں باپ کی خدمت کرو, اپنے ماں باپ کا احترام کرو, ماں باپ کے قدموں میں جنت ملتی ہے. میں عرض یہ کر رہا تھا کہ ماں کا مقام دیکھو کہ نبی بھی اس کے رکاب کو تھام رہا ہے. اللہ اکبر, کون کہتا ہے اسلام میں اس کا کوئی مقام نہیں؟ یہ اور بات ہے کہ مقام کو سمجھنے کے لیے کچھ زاویہ متعین کرنا ہوتا ہے. آج فحاشی اور عریانی کا دور ہے, اس فحاشی اور عریانی کے دور میں دنیا عزت اس کو سمجھتی ہے, دنیا ترقی اس کو سمجھتی ہے, وقار اس کو سمجھتی ہے کہ عورت بے پرد ہو جائے, عورت فیشنیبل ہو جائے, عورت جو ہے وہ بالکل مردوں سے نکل کر خود رو ہو جائے. یہ یقیناً اسلام عورت کی عزت اس میں نہیں سمجھتا. اللہ اکبر.
میں بھی یہی گزارش کروں گا، اسلام پورا قرآن اٹھا کر دیکھو، اللہ جل جلالہ نے سب نبیوں کے نام لیے ہیں، بلکہ کافروں کا تذکرہ آیا ہے تو فرعون حامان کا بھی نام قرآن میں موجود تمہیں نظر آئے گا، لیکن اللہ جل جلالہ نے عزت کا احترام اور عورت کا اکرام میں کمال فرما دی، اللہ اکبر، کہ اللہ جل جلالہ نے مجبوراً سیدہ مریم کا نام لیا اس لیے کہ ان کا کوئی خاوند نہیں تھا، ورنہ کہیں بھی سارے قرآن کو اٹھا کر دیکھو اللہ نے عورت کے نام کو بھی پردہ دیا ہے۔ جناب سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان میں 17 آیتیں اتاری، لیکن عائشہ کا نام نہیں ذکر فرمایا۔ دنیا کچھ کہے، ہم کہتے ہیں یہی تو شان ہے عورت کی کہ اللہ نے فرمایا میری بندی کی عزت عصمت اپنی جگہ پر، اس کا چہرہ اپنی جگہ پر، اس کی زلفیں اپنی جگہ پر، اس کا تو نام بھی پاپا پرد ہے۔ اللہ اکبر۔ قرآن مجید میں بار بار آیا، فرمایا قد سمع اللہ التی، اس جگہ پر حضرت خولہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ذکر ہو رہا ہے، لیکن یوں نہیں فرمایا قد سمع اللہ خولہ التی، یوں نہیں فرمایا، بلکہ فرمایا قد سمع اللہ، اللہ نے سن لی ہے بات اس عورت کی جس نے شکایت کی۔ تو اس جگہ پر نام نہیں ذکر کیا حضرت خولہ کا، بلکہ کنایہ کے ساتھ استعمال فرمایا ہے۔ اسی طرح پروردگار عالم جل جلالہ نے بار بار ذکر فرمایا ہے مستورات کا، لیکن نام ذکر نہیں فرمایا۔ قرآن مجید کے اندر پروردگار عالم جل جلالہ نے ارشاد فرمایا ہے، سورۃ قد سمع اللہ کے آخر میں سورہ تحریم کی آخری آیتیں فرمائی، اس جگہ پر اللہ جل جلالہ نے ذکر فرمایا تو فرمایا اللہ اکبر، ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأت نوح وامرأت لوط، اللہ اکبر، اس جگہ پر نام نہیں لیا حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی کا، جناب سیدنا لوط علیہ الصلوۃ والسلام کی بیوی کا بھی نام نہیں ذکر فرمایا۔ فرمایا ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأت نوح وامرأت لوط کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین فخانتاهما فلم یغنیا عنہما من اللہ شیئا وقیل ادخل النار مع الداخلین۔ اور اسی طرح اسلام کے اندر تاریخ ملت اسلامیہ میں فرعون کی بیوی حضرت آسیہ بڑی شان والی ہیں، لیکن نام نہیں لیا۔ فرمایا وضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأت فرعون اذ قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ ونجنی من فرعون وعملی ونجنی من القوم الظالمین۔ دیکھیے یہ اللہ جل جلالہ نے تمہارا شان بڑھایا ہے، جو چیز جتنی زیادہ قیمتی ہوتی ہے اس کو اتنا چھپایا جاتا ہے، تم جانتے ہو زیور کتنا قیمتی ہوتا ہے، جوتے دروازے کے باہر پڑے ہوئے نظر آتے ہیں، تم لوگ اس پر کوئی اعتراض نہیں کرتے، لیکن زیور بھی بلا کبھی باہر پھینکا ہوا ہوتا ہے، جب سونے کے زیور ہوتے ہیں اس کو جناب ڈبیوں میں بند کرتے ہو، ڈبیوں میں بند کر اٹیچی کیس میں رکھتے ہو، پھر اٹیچی کیسوں کو بڑی صندوقوں میں سنبھال کر کے رکھتے ہو، اس لیے کہ قیمتی چیز ہے۔ اللہ کے نزدیک عورت بھی بڑی قیمتی چیز ہے، اس لیے اللہ اس کے نام تک کو بھی چھپا کر کے رکھ رہے ہیں۔ سوائے سیدہ مریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پورے قرآن میں اللہ جل جلالہ نے کسی عورت کا نام نہیں لیا۔ فرمایا ومریم ابنت عمران التی احسنت فرجہا ونفخنا فیہا من روحنا وصدقت بکلمات ربها وکتبہ وکانت من القانتین۔
اس لیے یہ آیتیں جو میں نے ابھی پڑھی ہیں اس کے اندر بھی رب ذوالجلال نے یہی تصویہ ارشاد فرمایا ہے اور آخر دونوں کے لیے نتیجہ بھی برابر عطا فرمایا ہے۔ ہم لوگ تو یہی سمجھتے ہیں کہ شاید نماز پڑھنا، عبادت کرنا، تہجد پڑھنا، علم حاصل کرنا، حافظ بننا، عالم بننا، قاری بننا، یہ صرف مردوں کی ذمہ داری ہے، عورت کا کام شاید یہی ہے کہ صرف گھر کو بنائے، سنگھارے، ہر ایک بیڈ اور جناب پورے فرنیچر کے لیے بہترین اس کے بچھونے بناؤ، اور جناب اچھے سے اچھے برتن اور کپڑے سنوار کر کے رکھو، بس اس کے علاوہ شاید ہماری کوئی ذمہ داری نہیں ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، اللہ اکبر۔ اسلام میں تو اللہ نے مردوں کو بھی نوازا ہے، عورتوں کو بھی نوازا ہے۔ کون ہے؟ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ 2200 حدیثیں یاد ہیں سیدہ عائشہ صدیقہ کو، حافظ الحدیث ہیں سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ صحابہ بھی آ کر مسئلے پوچھتے ہیں تو صحابہ کی استاذہ ہے حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا۔ اگر حسن بصری ایک میدان کا بہت بڑا عظیم ولی اللہ گزرا ہے تو رابعہ بصری بھی اللہ نے وہی پیدا فرمائی تاکہ معلوم ہو جائے کہ مرد اگر اللہ کی معرفت میں کمال حاصل کر سکتے ہیں تو عورت بھی مقام حاصل کر سکتی ہے۔ شرط وہی ہے کہ اللہ ہمارے دل میں یہ چنگاری اور آگ اور درد پیدا فرما دے کہ ہم بھی اس طرح ہو جائیں جس طرح سیدہ عائشہ فاطمہ زہرا رضی اللہ تعالی عنہ۔ بڑی عجیب بات لکھی ہے قاری طیب صاحب رحمہ اللہ نے، فرماتے ہیں حضرت حسن بصری رحمہ اللہ نے اللہ اکبر سمندر پہ مصلی بچھا دیا ہے اور اس پر عبادت کرنے شروع ہو گئے، لوگ جمع ہو گئے سمندر اور دریا کے باہر، دیکھو جی حسن بصری نے تو کمال ہی کر دی ہے کہ اس نے تو مصلی بچھا دیے ہیں پانی پر، پانی میں ڈوبتا ہی نہیں اور اللہ کی عبادت کر رہا ہے، کرامت ہو تو ایسی ہو۔ کسی نے آ کر حضرت رابعہ بصری کو فرما دیا، انہوں نے کہا حسن بصری بہت اچھا نہیں کیا اس نے، باہر اٹھی انہوں نے ہوا میں مصلی ڈال دیا اور عبادت کرنے لگ گئی۔ اللہ اکبر، یہ مقام جب حسن بصری کو مل سکتا ہے تو رابعہ بصری بھی ہوا میں مصلی ڈال کر عبادت کر رہی ہیں، یہ بھی تو مسلمان عورت ہی تھی، کسی کی بیٹی تھی، کسی کی بہن تھی، کسی کی ماں تھی، لیکن عبادت میں، ریاضت میں، توجہ میں، ذکر میں، معرفت خدا میں ایسا مقام حاصل کیا۔ فرماتے ہیں بس جب دیکھا اللہ اکبر تو دنیا نے کہا حسن بصری تو حسن بصری، رابعہ بصری تو اس سے بھی نمبر لے گئی ہے۔ جناب حضرت رابعہ بصری اپنا بستر مصلی لپیٹ کر واپس آ گئی، حضرت حسن بصری بھی واپس آتے ہیں۔ حضرت رابعہ بصری سمجھا رہی ہے اللہ اکبر کے حسن ایسا نہ کیا کرو، یہ کرامت اللہ اکبر دنیا کے لیے کیسی ہو، ہمارے لیے تو آزمائش کا باعث بن جاتی ہے۔ اللہ اکبر۔ خلاصہ فرما عورتوں کا مجمع ہے، اشعار پڑھنے اچھے نہیں ہیں۔ اللہ اکبر۔ حضرت رابعہ بصری پہ فرمانے لگی حسن بصری کو کہ بابا اصل اطاعت رسول ہے، اطاعت میں زندگی گزر جائے، سنت کے خلاف کوئی قدم نہ اٹھے، ولایت تو اسی چیز کا نام ہے، باقی ہوا میں اڑنا یا زمین پر تیر، پانی پر تیرنا، یہ تو کوئی کمال نہیں ہے، یہ گھاس پھوس بھی تو پانی پر تیر رہا ہوتا ہے تو وہ کوئی بڑی شان والا نہیں ہوتا، اگر مکھی اڑ جاتی ہے تو رابعہ بصری کا مصلی بھی اگر اڑ گیا تو کون سا کمال ہو گیا۔ اصل بات غلامی میں ہے۔ میں نے تو تاریخ میں دیکھا ہے اللہ نے عورتوں کو ایسا مقام دیا ہے۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غار حرا میں تشریف فرما ہے، فرشتہ آ جاتا ہے جبریل امین، فرماتے ہیں اقرا یا محمد،
وحی کا جب ابتدا اور آغاز ہوا ہے، فرما رہے اقرا یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پڑھی ہے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ بخاری شریف کی حدیث عرض کر رہا ہوں، جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے تھے ما انا بقارئ، میں تو ان پڑھ ہوں۔ مختصراً دو دفعہ کے بعد فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق۔ الحمدللہ وہی کے بعد واپس آئے، طبیعت پہ بہت بوجھ تھا، نئی بات دیکھی تھی، اللہ اکبر، تو وہی کا بہت بڑا بوجھ ہوتا رہتا ہے۔ واپس آئے تو وجود پر کپ کپی تھی۔ آپ آ کر اپنی بیوی سیدہ خدیجت الکبریٰ، امہات المومنین، ہم سب کی ماں سیدہ خدیجت الکبریٰ اللہ اکبر، کو فرمانے لگے خدیجہ، فرمایا زملونی، مجھے کمبل اوڑھو، مجھے کچھ بخار اور تکلیف اور کچھ خوف سا محسوس ہو رہا ہے۔ میں کہتا ہوں وہ عورتیں بھی کیا کمال والی ہیں کہ کسی ولی کو نہیں، صحابی کو نہیں، نبی کو نہیں، بلکہ امام الانبیاء کو تسلی دینے کے لیے اللہ نے عورت کا انتخاب کیا ہے۔ اما خدیجہ الکبریٰ تسلی دے رہی ہے، محبوب آپ فکر نہ کرے، آپ تو یتیموں کی دیکھ بھال کیا کرتے ہیں۔ اللہ اکبر، یار اے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پریشان نہ ہوں، آپ سچ بولتے ہیں، آپ غریبوں مسکینوں کی دیکھ بھال کرتے ہیں، مہمان نوازی کرتے ہیں، ان صفت والے کو اللہ کبھی پریشان نہیں ہونے دیں گے۔ وہ بھی تو عورت ہے جو نبی کو اللہ اکبر دلاسا دے رہی ہے۔ وہاں دیکھیے اللہ نے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد حضرت ابراہیم بھی تو حضرت حاجرہ کو لے کر جا رہے تھے۔ اللہ اکبر، اکیلی سیدہ حاجرہ کو پہاڑوں میں چھوڑ کر واپس آ رہے تھے۔ اللہ اکبر، سیدہ حاجرہ پوچھتی ہے ابراہیم، اللہ کے نبی، مجھے جنگل میں چھوڑ کر جا رہے ہو، کیا ناراضگی ہے مجھ پر؟ کوئی اور ہو تو میں معافی مانگنے کے لیے تیار ہوں، ایک عورت زاد جنگل میں، پہاڑوں میں جہاں درندے ہوتے ہیں، میرا معصوم بچہ اور میں بھی عورت زاد، اور مجھے جنگلوں میں چھوڑ کر جا رہے ہو، بتاؤ تو صحیح کیا قصور ہے، کس کے حوالے کر کے جا رہے ہو؟ حدیث میں آتا ہے حضرت ابراہیم نے اشارہ فرمایا اللہ کی طرف کہ اللہ کے حوالے کر کے جا رہا ہوں۔ وہ بھی تو عورت تھی، اس نے کہا جا ابراہیم، حسبی اللہ ونعم الوکیل، مجھے میرا رب کافی ہے، پھر اگر اللہ کے حوالے کر کے جا رہے ہو، اللہ کا حکم ہے، تو عورتوں نے بھی تو کمال کر دی ہے۔ امام شافعی رحمہ اللہ نے حضرت ست الملوک، ایک عورت نام تھی، ان سے تصوف سیکھا ہے۔ اللہ اکبر، امام شافعی رحمہ اللہ نے عورت سے جا کر تصوف کے مراتب طے کیے ہیں۔ علماء تشریف فرمائے، ہم دورہ حدیث میں کتاب پڑھایا کرتے ہیں تہاوی شریف، تہاوی شریف جب تک نہ پڑھے اتنے تک عالم عالم نہیں بنتا، اسے سند نہیں ملتی۔ اور وہ تہاوی شریف لکھنے والی امام تہاوی کی لڑکی تھی، تو کیا وجہ ہے کہ آج مسلمان عورتیں صرف جھاڑ پھونک کرنے کے لیے، صرف گھروں کو سنوارنے کے لیے لگ گئی ہیں؟ اللہ اکبر۔ ہماری ایک بہت بڑی کتاب ہے جس کو بدائے سنائے کہا جاتا ہے، فتوے کی بہت بڑی کتاب ہے، چاروں مذاہب کے اس کے اندر اقوال موجود ہیں۔ تاریخ لکھتی ہے کہ جب تک بدائے سنائے کی اس پر مہر ہوتی تھی فتوے پر، تو کبھی ان کا فتویٰ نہیں مانا جاتا تھا جب تک کہ ان کی بیوی کی بھی ساتھ سٹم نہ ہو۔ یہ ان کا بہت بڑا مقام تھا۔ میں کہوں گا اپنی بیٹیوں کو، زندگی کو صرف ایسے کپڑوں کے بنا شراب کے اندر اپنا ضائع مت کرو، بلکہ کسی اللہ والے سے تعلق جوڑ کر ذکر سیکھو، علماء سے قرآن پڑھو، مانو مطلب کی نشستیں لگنی چاہیے، قرآن سمجھو۔ اس وقت عورت اللہ اکبر کمپیوٹر میں کتنا آگے جا رہی ہے، عورت جناب والا پورے یونیورسٹیوں کے اندر برابر چل رہی ہے، لیکن باقی ہم اس کا اقرار کرتے ہیں کہ اسلام کے میدان میں ابھی عورت نے وہ مقام حاصل نہیں کیا جو اسے کرنا چاہیے تھا۔
حدیث میں آتا ہے اللہ اکبر بہت وقت تنگ ہے، یہ تو اتنا مضمون ہے کہ جس طرح مرد چلتے رہے اسی طرح عورتیں بھی ساتھ ساتھ چل رہی ہیں۔ اللہ اکبر۔ عن ام عطیہ رضی اللہ تعالی عنہا قالت غزوت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سبع غزوات اصنع لهم الطعام واودع بالجرحى واقوم على المرضى او كما قال۔ حضرت ام عطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابیہ ہیں، وہ فرماتی ہیں ہم تو حضور کے ساتھ جہاد میں بھی ساتھ جاتی تھی، میں حضور کے ساتھ سات غزبوں میں شریک رہی۔ امی جان آپ کیا کرتی تھی، کیا تلوار اٹھا کر لڑائی لڑتی تھی؟ فرما نہیں، بلکہ ہم خیموں میں مجاہدین کے کھانے تیار کرتی تھی۔ اللہ اکبر۔ جو زخمی آتے تھے ان کی مرہم پٹی کرتے تھے، جو اللہ اکبر جو لاشیں اور شہداء کی میتیں ہوتی تھیں ان کے پہرے اور حفاظت دیا کرتے تھے۔ بخاری شریف کی حدیث میں آتا ہے غزوہ احد میں جب کفار کا حملہ زبردست ہوا، خود ام عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بجائے یہ صحیح ہے کہ پردے میں رہو۔ پردے میں رہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ علم اور معرفت سے ہم محروم ہو جائیں۔ یہ تمام مستورات جن کا میں نام لے رہا ہوں پردے میں صرف نہیں بلکہ ان کی پردے والی شان دیکھو تو اللہ اکبر حیران رہ جاؤ۔ اما فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہ فرما رہی ہیں علی جی، فرما اگر میری موت آ جائے تو میرا جنازہ رات کی تاریکی میں اٹھانا، اس لیے کہ آج تک مجھ پر کسی غیر محرم مرد کی نگاہ نہیں پڑی اللہ اکبر، اور نہ میں نے کسی کو دیکھا ہے۔ رات کے اندھیرے میں اٹھانا اور پھر میری اس چار پائی کے اوپر لکڑی کے اللہ اکبر کھجور کی چھڑیوں کے ساتھ چھتا بنا ڈالنا تاکہ کسی کو میری باڈی کا احساس بھی نہ ہو اللہ اکبر۔ میں کہتا ہوں آؤ فاطمہ تو زہرا بننا چاہتی ہو اللہ اکبر یا نور جہاں وغیرہ، ہے اس قسم کی بےہودہ عورتوں کا طرز اپنانا؟ اگر ترقی اما عائشہ اما فاطمہ تو زہرا رضی اللہ تعالی عنہ کی ابتدا میں آئے تو آئیے، اسلام نے ترقی کے دروازے کھول رکھے ہیں۔ اگر دنیا ترقی سمجھتی ہے کہ لڑکیاں اور عورتیں ڈانسر ڈانسر بن جائیں، اللہ اکبر ڈانسر بنے، اور عورتیں اللہ اکبر ہماری لڑکیاں آدم ذاتیں لوگوں کے لیے بے حیائی کا سامان بن جائیں، اسلام ایسی ترقی کو نہیں ترقی ہی نہیں کہتا۔ پردے کا معاملہ تو اسلام اور عورت کی عزت کا مسئلہ ہے، ان لوگوں نے عزت برعکس سمجھی ہے، یا تو اسلام نے اس کو گھر والی بنا دیا ہے۔ سارا دن مرد کما کر آئے، فرما آ کر عورت کے حوالے کر دے، اور عورت اپنے گھر کی مالکہ گھر والی اس کو کہہ دیا جاتا ہے اسلام میں۔ اللہ کریم۔ وقت ختم ہو چکا ہے، دو حدیثیں پڑھ کر اجازت چاہتے ہیں اور پھر لفظی ترجمہ بھی کر لیں گے۔ اللہ اکبر۔ جناب رسول اللہ سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم، عیسیٰ سے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایما امرات اقامت صلاتها، فرمایا جو عورت پانچ وقتی نماز پڑھتی ہے، ادت زکات اموالها اپنے مال اور زیورات کی زکات بھی ادا کرتی ہے، وصامت شہرہا اور رمضان مبارک کے روزے رکھتی ہے، واتات بالہا اور اپنے خامد کا احترام اور اس کا کہا مانتی ہے، تدخل الجنت من ای باب شاءت، فرمایا جنت کے آٹھوں دروازوں میں سے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے اس کے لیے جنت کھل چکی ہے۔ ماحول بناؤ ماحول دین کا۔ حضور نے بڑی شفقت سے فرمایا
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم رحم الله امراة قامت من الليل فصلت ما شاء الله. بڑی پیاری حدیث ہے, توجہ تو جو کی دیئے جناب. فرما حضور نے کہ اللہ کی موسلادھار بارش کی طرح رحمت برسے اس خوش نصیب عورت پر, اس اللہ اکبر اللہ کی بندی پر, جو سارے جب لوگ سو جاتے ہیں, اللہ اکبر سسر بھی سو گیا, خاوند بھی سو گئے, بیٹے بھی سو گئے, رات کی تاریکی میں جب سب لوگ سو گئے یہ کھڑی ہو جاتی ہے مصلی بچھا کر, اللہ اکبر فصلت ما شاء اللہ, بس اللہ کی عبادت میں لگ جاتی ہے نماز پڑھتے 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 گھنٹہ دو گھنٹے لگ گئے. جب دیکھا صبح صادق ہونے والی ہے باقی 20-25 منٹ رہ گئے, فرمایا وَأَيْقَظَتْ زَوْجَهَا, پھر اپنے خاوند کو جگاتی ہے کہ اٹھ اللہ تیری اللہ تیرے ساتھ ہو, اٹھ کر اور اٹھے ہوئے رب کو منائے تاکہ جس محبت سے آج ہم دنیا میں رہ رہے ہیں جنت میں بھی اسی طریقے پر رہیں. اللہ اکبر کیسا پیارا انداز بتایا. فرمایا ثم ایقظت زوجہا, پھر اپنے خاوند کو جگاتی ہے بیدار کرتی ہے, فإن ابا, اگر وہ انکار کر دے کہ ہم تو سارا دن پھیری کا کام کر کر کے تھک جاتے ہیں, تم تو گھر میں بیٹھی ہوئی بس ایسی باتیں کرتی ہو, تو فرمایا پھر بھی وہ سن کر چھوڑ نہیں دیتی بلکہ جس طرح ناز نخرے کر کے پیار کے ساتھ باقی مطالبے منواتی ہے. حضور نے فرمایا ثم نزحت فی وجهه الماء, پانی لے کر خاوند کے سرانے بیٹھ کر پیار سے محبت سے عاجزی سے تواضع سے گزارش کرتے ہوئے منہ میں پانی ڈال ڈال کر بہرحال اس کو مصلے پہ کھڑی کر دیتی ہے. فرما رحم اللہ امراۃ قامت من اللیل فصلت ما شاء اللہ ثم ایقظت زوجہا فإن ابت نزحت فی وجهه الماء. فرما رحم اللہ عمران, کسی طرح موسلا دار بارش ہو اس جوان پر, رحم اللہ عمران قام من اللیل, رات کا اٹھ کھڑا ہوتا ہے, فصلا ما شاء اللہ, سارا جگ سو گیا, یہ خوش نصیب جوان مصلے پہ کھڑا ہو گیا. فرمایا نماز پڑھتا رہتا ہے پڑھتا رہتا ہے, جب تہجد کے قریب وقت ختم ہونے کے قریب آتا ہے, ثم ایقظ زوجته, پھر اپنی پیاری بیوی کو جگاتا ہے کہ اٹھو اللہ کی بندی, وضو کر کے اللہ کی عبادت کر کے یہ وہ وقت ہے کہ رب کی طرف سے آواز آ رہی ہے حل من مستغفرین فاغفر لا, ہے کوئی گناہوں کی بخشش کا سوال کرنے والا, وہ مرد ہے عورت ہے 70 سالہ ہے 100 سالہ بڑھیا ہے, سارے گناہ رب معاف کرنے کو تیار بیٹھے. فرمایا اس وقت اللہ سے آواز آ رہی ہوتی ہے حل من مستغفرین فاغفر لا, حل من مسترزقین فارزق لا, حل من زاہاجتین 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 اقضی لہو حاجا. تو وہ بھی کہتا ہے اٹھ اللہ کی بندی, وضو کر کے مصلے پہ کھڑ کے عبادت کرو تاکہ جس طرح ہم محبت سے گزار رہے ہیں دنیا میں تو جنت بھی ہم اکٹھے ہوں. اللہ اکبر. فرمایا اگر عورت انکار کرتی ہے کہ تم تو سارا دن گپے اڑاتے ہو مزے کرتے ہو, ہم تو بچوں کی خدمت کر کر کے گھر کی صفائی کر کر کے اتنی تھک جاتی ہیں کہ ہم سے نیند سے اٹھنا مشکل, تو چھوڑ نہیں دیتا نہ جوتا اٹھا کر مارنا ہے نہ لکڑی اٹھا کر مارنا ہے. فرمایا ثم نزح فی وجهه الماء, فرمایا پھر پانی اٹھا کر اللہ اکبر اپنے بیوی کے منہ میں چھٹے لگا لگا کر اس کی نیند کو ختم کر کے اللہ کے حضور جھکانے پر لاتا ہے. اللہ ہمیں ایسے ماحول کی توفیق عطا فرمائے, آپس میں میاں بیوی کا مقابلہ ہو کہ آج تو نے کتنی تلاوت کی, میں کتنی تلاوت کر رہا ہوں, تو نے مہینے میں کتنے نفلی روزے رکھے, میں نے کتنے روزے رکھے, تو نے کتنا صدقہ کیا, میں نے کتنا صدقہ کیا, تو نے کتنی قرآن کیا ہے, تو کا ترجمہ یاد کیا, میں نے کتنا کیا, تو نے کتنی ذکر کی تسبیحیں پڑھی ہیں, درود شریف کی تسبیح پڑھی ہے, میں بھی اتنی پڑھوں. اللہ اکبر, اس میں مقابلہ ہو ایک دوسرے
کپڑے کے ساتھ. آج کل ہمارا مطالبہ یہی ہوتا ہے جناب, پیکٹ کی خرچی کتنی, جیب خرچی کتنی, پیسہ کتنا, اللہ اکبر. وہی اچھا لگتا ہے جو پیسہ مرضی کے مطابق دیتا چلا جائے, اور وہ اچھا نہیں لگتا, اللہ اکبر, جو غریب ہو لیکن نیک ہو. اللہ کریم, وقت بہت گزر چکا ہے, قرآن مجید کی آیات کو ذرا دیکھیے اور غور کرتے چلے جاؤ. کون کہتا ہے اللہ اکبر؟ اللہ مردوں کا بھی رب ہے اور تو کا بھی رب ہے. اللہ ان کے لیے بھی رحمان, تمہارے لیے بھی رحمان اور رحیم ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان المسلمین والمسلمات, بے شک مسلمان مرد, مسلمان عورتیں, والمؤمنین والمؤمنات, مؤمن مرد اور مؤمن عورتیں, والقانتین والقانتات, عبادت گزار مرد اور عبادت گزار عورتیں, والصادقین والصادقات, سچ بولنے والے مرد, سچ بولنے والی عورتیں, والصابرین والصابرات, صبر کرنے والے مرد, صبر کرنے والی عورتیں, والخاشعین والخاشعات, اللہ سے ڈرنے والے مرد اور اللہ سے ڈرنے والی عورتیں, والمتصدقین والمتصدقات, صدقہ کرنے والے مرد, صدقہ کرنے والی عورتیں, والصائمین والصائمات, روزہ رکھنے والے مرد, روزہ رکھنے والی عورتیں, والحافظین فروجہم والحافظات, اپنی عزتوں کی حفاظت کرنے والے مرد اور عورتیں, والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات, اللہ کا بہت زیادہ ذکر کرنے والے مرد اور ذکر کرنے والی عورتیں. نتیجہ برابر فرما, جو مرد ہو یا عورت ہو, نماز پڑھے, روزہ رکھے, صدقہ کرے, پاک دامنی سیکھے, ذکر کرے, اللہ اکبر فرمایا, اعد اللہ لہم مغفرتا واجرا عظیما, اللہ فرماتے ہیں میں نے ان کے لیے اپنی طرف سے مغفرت اور اجر عظیم تیار کر رکھا ہے. شرط تو یہ ہے کہ ہم اللہ کے بنے تو صحیح. اللہ اکبر, بہت بڑے واقعات عجیب عجیب ہیں. اللہ جل جلالہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ عید کے موقع پر مردوں کو بیان کرنے کے بعد عورتوں کے پاس بیان کرنے کے لیے تشریف لے آئے. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر, بڑی عجیب بات فرما دی. فرمایا میں معراج کی رات گیا, میں نے دیکھا جہنم میں عورتیں زیادہ ہیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. ایک عورت کھڑی ہو کر عرض کرنے لگی, یا رسول اللہ, کیا قصور ہے ہمارا کہ ہم کیوں زیادہ جہنم میں ہیں؟ آپ نے فرمایا, اس لیے کہ یکفرن العشیرہ و یکسرن اللعنہ, اس لیے کہ تم لعنت زیادہ کرتی ہو. لعنت سے مراد لفظ لعنت نہیں ہے, بد دعا کرنی ہے, جب منہ سے غلط لفظ بکنے ہیں. فرمایا, اللہ اکبر, اللہ اکبر, خاوند کی ناشکری زیادہ کرتی ہو. اللہ کی ناشکری تو بڑی بات ہے, تم خاوند کی ناشکری زیادہ کرتی ہو. تو میں عرض کر رہا ہوں, حضور باقاعدہ آواز فرماتے ہیں مردوں کو بھی عورتوں کو بھی, عورتوں پر بوجھ کم رکھنے کے لیے عورت امیر المومنین نہیں بن سکتی. نہ یہ کہ الیاذ باللہ عورت کے اندر کوئی خدا نہ خواستہ کوئی ایسا مسئلہ ہے, نہیں, بلکہ اللہ نے تو عورت کو بہت اونچا مقام عطا فرمایا. اللہ جل جلالہ ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مرد ہوں یا عورتیں, اللہ جل جلالہ نے سب کو عجیب عجیب مقام بخشا ہے. اللہ اکبر, بس کریں چلتے ہیں. بہرحال وقت بالکل ختم, انشاءاللہ کبھی پھر اللہ نے موقع دیا تو باقی باتیں بھی عرض کریں گے. مختصر وقت کے اندر آج کی مجلس میں دو باتیں سمجھ لیجئے کہ ہمیں مقابلہ کرنا ہے
مردوں سے تو نیکی میں کرو اور ان سے آگے بڑھنے کی کوشش میں ہو جاؤ. اللہ اکبر. ساری ساری رات نفلیں پڑھو, ساری ساری رات ذکر کرو, دن کو رات کو درود شریف کثرت سے پڑھو, استغفار زیادہ پڑھو, خامند کے حکم بھی مانو, اللہ کا حکم بھی مانو, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت حاصل کرنے کے لیے درود شریف بھی کثرت سے پڑھو, قرآن کا ترجمہ سیکھو, علم سیکھو, علم سیکھنے کے ساتھ ساتھ اللہ کی معرفت حاصل کرنے کی کوشش کرو. اللہ جل جلالہ کرم فرمائے گا. آج کل بہت بڑے فتنوں کا دور ہے. سب ماؤں بہنوں کو کہتا ہوں, خدا کے لیے اللہ اکبر زیادہ وشواس میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. سب عورتیں صبح و شام روزانہ, بہنیں سب کو میں گزارش کرتا ہوں کہ تم سب کی سب اللہ اکبر ایک چیز کا التزام کر لو کہ ساری جتنی بہنیں ہیں روزانہ صبح کو آیت الکرسی 3 دفعہ قل ھو اللہ احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس یہ 3 دفعہ پڑھ کر اپنے اوپر, اپنے بچوں پر, پورے گھر پر دم کر دیا کرو, صبح بھی شام بھی 7 دن تک بلا ناغا کرو. اس کے بعد کسی قسم کا کوئی اثر تمہارے گھر میں نہیں ہوگا. جب کوئی بچہ بیمار ہو سورت فاتحہ 7 دفعہ پڑھ کر پانی پر دم کرو, جو کوئی پلاؤ کھلاؤ سورت فاتحہ پڑھ کر دم کرتے رہو, اللہ شفا عطا فرمائے گا. یقین کے ساتھ کرو, جس بچے کا حافظہ کمزور ہے صبح ناشتے کے ٹائم پر اس کو لکھ دیا کرو یا کریمو, انگل کے اشارے کے ساتھ 3 دفعہ, اور وہ اسے کھلاؤ, انشاءاللہ حافظہ بھی تیز ہو جائے گا. کس نے کہا ہے کہ ضرور مردوں سے ہی دم کراؤ, عورتیں نہیں کر سکتی, تم بھی خود پڑھ سکتی ہو. اللہ اکبر. اللہ نے بہت بڑا مقام دیا ہے. روزانہ 5 تسبیح ذکر کی کر لیا کرو. ایک تسبیح لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ, آہستہ آہستہ پڑھتی جاؤ, لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ. دوسری تسبیح الا اللہ الا اللہ الا اللہ. تیسری تسبیح اللہ اللہ اللہ. چوتھی تسبیح ہو ہو, یہ بھی اللہ کا نام ہے, لا الہ الا ہو. 4 تسبیح پڑھ کر تھوڑی دیر مراقبہ کرو, اور پھر سر اٹھا کر کہو, یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ احسان ہے کہ اپنے نام کی توفیق عطا فرمائی ہے. مولا اپنے اسم اعظم کے صدقے, اپنے اس نام کے صدقے میری یہ ساری ضرورتیں رب کے حضور پیش کرو, اللہ قبول فرمائے گا. اللہ ہر ایک کی سننے والا ہے. اذا سالك عبادی عنی فانی قریب اجیب دعوت الداعی اذا دعان. اس میں یہ بھی کہا گیا, جو بھی دعا مانگے, مرد ہو عورت ہو, اور جس وقت بھی مانگے, اللہ فرماتے ہیں میں سنتا بھی ہوں, قبول بھی کرتا ہوں. اس لیے پورے یقین سے اپنے رب سے مانگو, اللہ جل جلالہ تمہاری ساری نیک مرادیں پوری فرمائے گا. روزانہ قرآن مجید کی تلاوت, ایک پاؤ ہو جائے, پارا ہو جائے, جتنا ہو سکے ضرور کرو. قرآن مجید کی تلاوت بھی روزانہ کرو. ایک تسبیح استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ, ایک تسبیح درود شریف کی صبح شام, چلتے پھرتے سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم, یہ وظیفے بھی پڑھتے رہو. دیکھو گھر میں برکت ہوگی, تم بھی خوش ہو جاؤ گے, اطمینان بھی ہوگا. اللہ جل جلالہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ میری تمام ماؤں اور بہنوں کے گھروں کو نیکی سے, نماز سے, عبادت سے, تلاوت سے, ذکر سے آباد فرمائے. میری بچیاں جتنی بھی ہیں اللہ اکبر ان کو کہوں گا, جوانی عبادت کرنے کا ٹائم ہوتا ہے, بچے ہوں یا بچیاں ہوں, جوانی میں عبادت کرنا سیکھیں. تم نے پوری مستقبل کے ماحول کو بدلنا ہے. اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الدنیا کلھا متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحہ. جب عورت نیک اور عظیم ہوتی تھی اللہ اکبر, تو بیٹے شیخ عبد القادر جیلانی پیدا ہوتے تھے. اللہ اکبر. وقت بالکل عجیب عجیب ختم ہو رہا ہے. اللہ اس کے صدقے کرم فرمائیں گے انشاءاللہ. حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا رحمہ اللہ کے بارے میں عجیب واقعہ ایک آدمی نے سنایا تھا. اللہ اکبر. فرماتے ہیں ان کی دادی ابا تھی, اس نے کہا کہ بیٹے تو حافظ ہو کر آیا ہے, عالم ہو کر کبھی مجھے قرآن سنانا. تو حضرت فرماتے ہیں میں تبلیغ تعلیم میں لگ گیا, بوڑھی تھی, مجھے یاد آیا کہ وعدہ کیا تھا,
تو ان سے پوچھا عرض کیا کہ ابھی آج رات قرآن سناؤں گا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے. انہوں نے ایک آدھی اور کو بھی بلا لیا. حضرت شیخ فرماتے ہیں کہ بس میں نے ذوق تھا, جوانی تھی, میں نے شروع کی نماز تو ایک رکعت میں میں نے 15 پارے پڑھ دیے, دوسری رکعت میں دوسرے 15 پارے اور قرآن ختم. میں نے کہا اب سلام کروں گا تو دادی ناراض ہوگی کہ واہ تو نے قرآن سنایا ہے, مجھے میرے بڑھاپے کا بھی خیال نہیں کیا. کہتے ہیں میں نے جب سلام پھیرا تو دادی کی طرف دیکھا تو دادی کے چہرے پہ مسکراہٹ تھی. اس نے کہا زکریہ کچھ اور پڑھنا ہے تو پڑھو, اتنا تو میں روزانہ پڑھا کرتی ہوں. اللہ اکبر. تو جب ان کی یہ شان تھی تو پھر بیٹے بھی زکریہ پیدا ہوا کرتے تھے. اللہ اکبر. امام شافعی رحمہ اللہ مسائل کو مستنبط کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ جناب آج میں نے 100 مسئلہ مستنبط کیا. تو اس کی ماں نے کہا کہ اس میں میرا دخل بھی ہے, میں نے کبھی تجھے بغیر وضو کے دودھ نہیں دیا تھا. اللہ اکبر. یہ ایک لمبی باتیں ہیں, پورا واقعات ہیں, پڑھتے رہو. اللہ جل جلالہ آپ حضرات کو تقوی اور طہارت والی زندگی عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ. چلو فرما رہے ہیں حضرات اتوار کو انشاءاللہ دوسرا بیان بھی ہوگا انشاءاللہ. اللہ توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. سنڈے کو انشاءاللہ نیکسٹ بیان will be at مولانا ہانس ہاؤس ان چپمن اسٹریٹ آن سنڈے آفٹر عصر. دعا کر لیتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد النبی الامی والی و صحبی بارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الاخرہ حسنہ وقنا عذاب النار. یا اللہ یا اللہ ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں, یا اللہ یا اللہ یا اللہ ان کو اپنا مقرب بنا. یا اللہ اپنا خصوصی قرب نصیب فرما. دین پر 100% چلنے والا بنا. اخلاص نصیب فرما. دونوں کو نیکی سے, نماز سے, عبادت سے, تلاوت سے, ذکر سے, دین کے فکر سے آباد فرما. بار بار حج اور عمرے نصیب فرما. نیکی کا شوق نصیب فرما. یا اللہ اسی میں ہی ہمارا شرع صدر فرما دے. یا اللہ سب کا خاتمہ ایمان پر فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد و علی صحبہ اجمعین. برحمتک.